اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من سعد الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقته من وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وآل محمد بستے رہن یا علی کہنے والے ہیں تھوڑا تھوڑا نال چل سکتے اچھا ماحول بن رہے سی بستے رہن یا علی کہنے والے ہیں وہ گھر بسن وہ جائیں بسن جتھے پنجا بارہ چودہ کا ذکر ہوں اجازت ہے کہ اپنا ڈیوٹی شروع کریں سونی سلوات پڑھو اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ نجوا مالک الملک ودبره تدبیرا سلوا اصلا تو وسلام ولا اشرف الانبیاء والرسول المصدد والمصطفی الامجد والمحمود الائمہ سیدنا والنبینا والشبی ذنوبنا وطبیب قلوبنا بالقاسم محمد الذي اللہ بیزنہ ہی بشرا جنیرا اما باود فقد قال اللہ تعالیٰ فی مکرم الکتاب المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع صادقین خالق دی کرم نوازی دا کوئی گوہر سمجھ چنہیں آدھا خطبہ دے بعد عبادت اندر بھائی میری طرف ہوں آج دے پر مسرت موقع دے جناب مبارک بات پیش کر سکتے خالق دی کرم نوازی دا کوئی گوہر سمجھ چ نہیں آدا جے دین خدا کو رنگ لایا گوہر سمجھ چ نہیں آدا ایک سورج را تُو پیر علی دی گل کر دائیوں دانوں کر سمجھ چلیا بس ٹائم مختصر ہے بس ایک کسی دیتا بول
وہ شجرے سے وہ شجرے سے وفاداری کرے گا وہ شجرے سے وفاداری کرے گا کون جو مولا کی آزاداری کرے گا وہ شجرے سے اور محمد ہاشمی اس کی طرف ہے جو زہرا کی طرف داری کرے گا جو زہرا کی اور ولایت بیچ دی ہے جس بشر نے دوزخ کی خریداری کرے گا وہ دوزخ کی سگی شہباز دے بدھار یادر مس کلندر ہے سگی شہباز دے بدھار یادر مس کلندر ہے سگی مختصر ہے بدھار یادر مس کلندر ہے سگی شہباز دے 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 بدھار انسان دا کی فائدہ نہ کسی مان دا کی فائدہ ہو جڑی ذکر علی وچ نہ بولے اس چول زبان دا کی فائدہ ہوندا ہو رکھ کے بوز علی دم کے جا